وسم نشته دا غي ناروغه دا دام ناروغه دا زړه بیمار دی دا غزوی می دا غزوی می زړه بیمار دی زړه کې سوری دی او زړه والیم بند دی ها کار جن نو سوګ نشته دی خدای مشته دی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئینہ دکل گجر سے میں ہوں عبدو غیر چھوٹا سا سوشل ورکر آس پاس آئینہ دکل گجر کا مقصد یہ ہے معاشرے کی عکاسی کرنا ناظرین آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر یہ جو ہیں یہ کچن ہیں اور کھلا آسمان کچن کچھ بنا نہیں ہے یہاں پر واش روم نہیں ہے پانی نہیں ہے یہاں پر ایک بہن جیسے پہلے آپ لوگوں نے شارٹ پہ دیکھیں کہ بنا تلائی بنا رضائی بنا چارپائی یہاں پر اندر کمرے میں زندگی گزارے یہاں پر کوئی بھی بجلی کا انتظام نہیں ہے اس جدید دور میں اتنی تیز ترین دور میں یہاں پر دور دور میں کوئی بجلی کے کھمبے یا کوئی میٹر یا کوئی تار کچھ بھی نظر نہیں آ رہے تو آپ آئیے اندر اور دکھائیں کہ ہماری جو بہن ہے غربت کے مارے یہاں پر زندگی کیسے گزار رہی ہے یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہمارا کیمرہ مین صاحب آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں آپ وہاں سے جائیں وہاں اور وہاں سے شو کریں یہ کمرہ یہ دیکھیے یہ آپ لوگوں کو دکھا سکتے ہیں یہ کمرہ یہاں پر انہوں نے غریبی کے لیے جو ایک کپڑے اور وغیرہ وغیرہ یہ صندوق میں رکھتے ہیں اور یہاں پر آپ آئیے ادھر آئیے اور دکھائیں کہ یہ بہن یہاں پر بنا چارپائی زندگی کیسے گزر السلام علیکم خورجان آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے گھر میں چارپائی نہیں ہے تو آپ لوگ یہاں زمین پہ سوتے ہیں کٹن نشتہ بس تم لوگ کٹن نشتہ غریبی ہو وہ سب نشتہ دے اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا یہ جو کچن ہے یہ بھی کھلا آسمان ہے دروازہ بھی جو آپ کا ہے ٹوٹا پھوٹا ہے دیواریں بھی نیچے ہیں تو آپ مجھے یہ بتائیں بہن کہ کوئی ایسا نہیں ہے یہاں دور دور کے علاقوں میں کہ آپ کے لیے کوئی چارپائی کا انتظام کرے کوئی آپ کی سردی ہے کچھ انتظام آپ کے لیے کرے تو جتنا سو بارہ سے انتظامات ہو کہ کٹون ہوں نشتہ خود بیمار دے سب نشتہ دے اچھا اس کا یہ جو بیٹا ہے دل کا مریض ہے اور یہ اس کے اوپر قریباً 12-13 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے اور ایک یہ بیٹا ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے صرف یہ دو بیٹے ہیں سر آپ دو زامندی ہاں وہ سب نشتے اچھا آپ مجھے بتائیں کہ آپ کھاتی پیتی کیسے ہو آپ کا شوہر سا خاون خاون وقت مر شوی دی اچھا شوہر فوت ہو چکا ہے خاون مر دی ہاں آپ مجھے بتائیں کہ کھانا پینا کیسے کرتے ہیں خورس کو دکم دینا کب ہے بس بٹائی کار کئی بچی خوارا میں داما شمان رہتا کار کئی بس دس لگ چیشے میشے دگا کی نو نورا وہ سم نشتہ دی اچھا آپ اینٹوں کی بٹے پہ کام کرتے پھر یہاں پر زندگی گزارتی ہیں اچھا ناظرین یہ اینٹوں کی بٹے پہ کام کرتی ہیں اس کا یہ جو بیٹا ہے دل کا بیمار ہے یہاں پر یہ اپنی زندگی گزار رہی ہے آپ مجھے بتائیں سسٹر کہ یہاں آپ کے گھر پہ تو پانی بھی نہیں ہے تو پانی کہاں سے لاتی ہیں اوپر تک ہم نہ روڑے بار بار زین نہ لگی لگی روڑی دوڑ کے معصوم یہ بچہ لے کر آتے ہیں معصوم روڑی اچھا تو آپ کے گھر میں تو مجھے کوئی ایسا بالٹی کوئی کولر کوئی ایسی چیز بھی نظر نہیں آ رہے تو پانی آپ کے گھر میں یا آپ کے قریب کوئی پانی نہیں سب سرم تک خواہ کی نزدیک جاتا اوپر نشتہ دی نہ لری لری دی لری لری دی اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ واش روم کے لیے آپ کے پاس گھر میں تو واش روم بھی نہیں ہے تو واش روم کہاں آپ لوگ جو ہیں نا یہ بچے ہیں کہاں جاتے ہیں آپ لوگ واش روم جگہ نہیں سر سکور کی نشتہ واش روم سے رہ سکتا ہے معشوم واش روم غسل خانہ مطلب دو غٹ تقاضے وڑے تقاضے تا سکم خوازے پٹو تسے دا معشومان مدبان زیو بازار یو کا سیم زل تکو کی دا لگ دیوال میرا تا کڑی دیو خوختو اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا یہ جو بیٹا ہے اس کو آپ نے کبھی ہسپیٹل لے کر گئی ہو کہ ان کے اوپر خرچہ کتنا ہے تا سو خپل زیب اتری دے ڈاکٹر لچ بدسو نہ خرچہ بس دسی واسہ ضرورت منگنی شان دا نزی ہسپتال نوں بانی گرزاولیو یہ جو فیملی ہیں بہت مستحق لوگ ہیں اور خاص کر یہ جو بچہ ہیں
आप लोगों को पता चल भी रहा है, इनकी बातों का अंदाज़ा भी आप लोगों को चल रहा होगा कि किस नवियत में इनके एहसास हैं। बच्चा कह रहे कि मैं एक मिनट चल फिरता हूँ तो उसके बाद मैं मेरी सांस रुक जाती हैं, क्योंकि दिल को जी बीमार हैं और दिल का एक वाल जो है वो बंद है। तो ये इस वक्त में अपने पेट नहीं पाल सकते हैं, इसके लिए जितना भी जमा पूंजी किया था वो सारा इन्होंने बेच दिया है और अब यहाँ पर ये ज़मीन पर सो के ज़िंदगी गुजारते हैं। तो अक्सर औकात अगर हम अपने आप को अपने ग्रवान पे थोड़ा देखें कि माशाल्लाह हम कितनी अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं, अय्याशी की, या हम आप हम अगर बैठें इतने बड़े बड़े महलों में, अगर हम सोचें कि यार मैं इतनी अच्छी ज़िंदगी गुजारूँ कि क्यों नहीं, हमारे जितने भी तौफीक है 5-10 रुपये 100 रुपये 1,00,000 रुपये जितना भी है, ताकि हम इस बच्चे के साथ हेल्प करें। पैसे ना भेजें कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन खुदा आप लोगों से गुजारिश है कि इस बच्चे के लिए कम से कम एक डॉक्टर आगे बढ़िए ताकि मैं इनको वहाँ तक लेकर आऊँ और इनका इलाज हम करें। तो बहुत खुशी की बात होगी अगर आप लोग कर सकें। तब तक के लिए ताही अगले प्रोग्राम के लिए मुझे दीजिए।